السلام علیکم جناب انہاں 18 کبوتر بہ گئے ماشاءاللہ تین رہ گئے وہ بھی آئے نے اے جانور میرے بیٹھے نے باقی ہے نر نے ماشاءاللہ اے مادیاں نے ماشاءاللہ یہ ساڑی تر چار پاڑ ہی بیٹھیاں نو دی باقی تر کبوتر رہ گئے ہیں وہ بھی آئے ہیں سامنے بابا اچے نے انہیں بڑا پیارا سیٹ اپ بنایا ہے وزیر آباد چھت جویر صاحب لاکھا کبوتر نال ٹیڈی نال وہ کالا کبوتر گولڈن والا بھی گولڈن ٹیڈی گولڈن ہے سارے پائے یہ کوئی بچیاں والے نے کٹے نے اگوں نہ جوڑے لانے ਇਹ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵਿੰਦੇ ਪੇਜ